السلام علیکم، میرا نام ہے ڈاکٹر محمد رضا خان بابئی۔ آج ہم نزلہ زکام بخار کی بیماری کا ذکر کریں گے۔ موسمی اثرات کے ساتھ ہمیں ان بیماریوں سے واسطہ پڑتا ہے۔ اگر کسی پیشنٹ کو نزلہ زکام کھانسی ہو تو وہ بیلاڈونا ہومیوپیتھک میڈیسن 30 میں اور ہیپر سلف 30 میں ملا کر استعمال کریں، اور اس کے ساتھ کمال لیبارٹریز کی گالر ڈراپس جو ہے وہ استعمال کریں، اور ٹھنڈی اور کھٹی چیزوں سے پرہیز کریں۔ کوئی بھی دوائی خود سے استعمال نہ کریں کیونکہ یہ آپ کے لیے ایک سنگین مسئلہ بن سکتی ہے۔ مشورے کی صورت میں آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔